السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت ہی خوبصورت مجلس اور بہت ہی اچھا آپ لوگ سن رہے ہیں, اور میں شکر گزار ہوں آپ لوگوں کا اور اپنے مہمان خصوصی کا جو باہر سے دور دراز کا سفر طے کر کے یہاں پر تشریف لائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جزائے خیر دے. یہ ہے سب آپ کے بچے کا احساس, یہ مبارکباد آپ کے لیے. صدر محترم نعت پاک سے پہلے چار مصرے سے سفر کا آغاز کرتا ہوں. سمجھ کر تو ہی
رائع کی شعر حاضر کرتا ہوں سماعت کے لئے زخم کا Pick it up.